वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स में 1,79,000 पॉइंट अबूर करने पर इजहार इत्मीनान। कहा, ये कारोबारी बरादरी और सरमायाकारों की हुकूमत की पॉलिसियों पर एतमाद का मज़हर है। मुआशी समत की बेहतरी और तरक्की के सफर के लिए मुआशी टीम की कोशिशें काबिल सत्ताइश। इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद, साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा को 2-2 मरतबा उम्र कैद सुना दी। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी के केस में मुल्जिमान को दीगर दफात में मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सजाएं सुनाई गई। मुल्जिमान पर मजमूई तौर पर 15-15 लाख रुपए जुर्माना भी किया गया। थाना रमना के मुकदमे में शाहीन सहवाई, हैदर मेहदी और वजाहत सईद को भी सजा। और इस्लामी मुल्कों के वज़राए ख़ारजा का गजा में बिगड़ती इंसानी सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार। पाकिस्तान, मिस्र, इंडोनेशिया, उर्दन, कतर, सऊदी अरब, तुर्की और इमारात के वज़राए ख़ारजा ने मुश्तरका बयान जारी कर दिया। कहा गया, मूसलाधार बारिशों और तूफान ने गजा में इंसानी सूरत हाल को मजीद संगीन कर दिया। जिंदगी बचाने वाली बुनियादी अशिया की शदीद किल्लत ने बहरान को मजीद बढ़ा दिया। वज़राए ख़ारजा का गजा में अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर इदारों के जरिए बिला रुकावट इमदाद की फराहमी का मुतालबा। वफाकी काबीना ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन के इल्तिवा की मंजूरी दे दी। कैपिटल टेरिटरी लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस से मुताल्लिक़ कार्रवाई की तौसीक़। काबीना से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, हमने मुल्क को डिफ़ॉल्ट से निकालकर माशी तौर पर मुस्तहकम बनाया। UAE के सदर से हालिया मुलाकातें इंतहाई मुफीद रहीं। सऊदी वली अहद से गुफ्तगू में ताल्लुकात को वुसअत देने पर बात हुई। वज़ीर आज़म का PIA के 75% हिस्से की शफ़ाफ निजकारी पर इजहार इत्मीनान। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में महंगाई और करेंसी की गिरती हुई कदर के खिलाफ एहतजाज। झड़पों में 6 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। मुजाहिरीन ने कई सरकारी इमारतों पर धावा बोला। हंगामा आराई में मुलव्वस 30 अफराद गिरफ्तार। अमरीकी सदर ने एक्स पर लिखा, अगर ईरान में मुजाहिरीन को कत्ल किया गया तो अमरीका मदद को आएगा। हम पूरी तरह से ईरानी मुजाहिरीन की मदद के लिए तैयार हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर खामनाई के मुशीर का कहना है, सदर ट्रंप जान लें, अमरीका की ईरान में जारी मुजाहिरों में मुदाखलत खित्ते में अफरा तफरी फैलाने के मुतरादिफ होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत इजलास। पाकिस्तान और ईरान के इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का इरादा। इजलास में वज़ीर पेट्रोलियम, मुआविन ख़ुसूसी तारिक बाजवा, सेक्रेटरी ख़ारजा और दीगर आला हुकाम शरीक हुए। इंटरनेट की स्पीड बेहतर करने के लिए काम कर रहे हैं। पहली बार 5G मुतारिफ करवाया जा रहा है। काबीना मंजूरी दे चुकी। 600 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम नीलामी आइंदा माह होगी। वजीर बराए IT शिजा फातिमा कहती हैं, पाकिस्तान में दस्तयाब स्पेक्ट्रम बहुत महदूद है। 274 मेगाहर्ट्ज पर पूरा मुल्क चलता है। हुकूमत ने अवामी मफाद के फैसलों में ताख़ीर नहीं की। कलील अरसे में अवाम का एतमाद बहाल किया। 38 निकाती अवामी मुआहिदे पर 98% अमल दरामद कर दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज राठौर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, रियासत की बेहतरी के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने कहा, आज़ाद कश्मीर को अरबों रुपए के फंड्स फराहम किए जा रहे हैं। अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुआहदे पर अमल दरामद के लिए कल भी संजीदा थे, आज भी हैं। कमेटी के साथ 5 जनवरी को दोबारा मुलाकात तय है। 26 नवंबर एहतजाज केस में अलीमा खानम को पेश होने के लिए आखिरी मोहलत। ATC रावलपिंडी में अलीमा खानम समेत 11 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमे की समाअत 5 जनवरी तक मुलतवी। अदम पेशी पर 3 मुल्जिमान साजिद अली, मोहम्मद हनीफ और अली रजा के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अदालत ने अलीमा खानम की 1 दिन की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर की थी। सेंट रेंजर्स ने कराची में अमन कायम करके तारीख रकम की। अब पुलिस के साथ मिलकर कच्चे में डाकुओं का खात्मा कर रही है। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस में रेंजर्स ने पाक फौज के साथ मिलकर सरहद पर अहम किरदार अदा किया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिंध रेंजर्स ट्रेनिंग सेंटर में बेसिक रिक्रूट ट्रेनिंग कोर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, सिंध रेंजर्स ने बैरूनी और अंदरूनी सरहदों की हिफाजत के लिए लाजवाल कुर्बानियां दी। सिंध रेंजर्स आला कारकर्दगी की बुनियाद पर जानी जाती है। ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान में महंगाई में नुमाया कमी और पॉलिसी इस्तेहकाम की तस्दीक कर दी।
عالمی مالیاتی اعداد و شمار کے لیے بلومبرگ کی پاکستان سے متعلق جائزہ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں قیمتوں کا استحکام اور معاشی نظم و نسق بہتر ہو رہا ہے۔ دسمبر میں افراط زر 5.6% رہا، جو نومبر کے 6.1% سے کم ہے۔ خوراک کی قیمتوں میں دباؤ کم ہوا۔ غذائی افراط زر 3.24% تک محدود رہا۔ اسٹیٹ بینک نے استحکام کو مد نظر رکھتے ہوئے پالیسی ریٹ تقریباً 36 سال کی کم ترین سطح پر کیا۔ کم مہنگائی سے قوت خرید میں بہتری اور صارفین کے لیے ریلیف کے امکانات بڑھے۔ پاکستان چین کے بنیادی مفادات بالخصوص تائیوان معاملے پر حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان تائیوان کو چین کا ناقابل تقسیم حصہ تسلیم کرتا ہے۔ پاکستان ون چائنا پالیسی پر مکمل طور پر کاربند ہے۔ پاکستان اور چین آہنی دوستی اور ہر موسم کے تصویراتی شراکت دار ہیں۔ پاکستان چین کے ساتھ اپنی مضبوط شراکت داری جاری رکھے گا۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ، تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال۔ سعودی ولی عہد اور امیر قطر کی علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی گفتگو۔ خطے میں امن و استحکام کو فروغ دینے کے لیے مشترکہ اقدامات پر بات کی گئی۔ لوگوں کو اختیار نہ ہونے کا چورن نہ دیں، ٹاؤنز کے پاس میئر سے زیادہ اختیارات ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا گلزار ہجری اسکیم 33 میں ترقیاتی منصوبوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا کراچی میں این کے ایم کے 2 درجن سے زیادہ اراکین صوبائی اسمبلی ہیں، آئیں ساتھ بیٹھیں تاکہ آنے والا وقت ملک کے لیے بہتر ثابت ہو۔ پارلیمانی کمیٹی نے امرین جان کو چیئرپرسن پیمرا مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم کو نام ارسال۔ امرین جان سیکرٹری اطلاعات رہ چکی ہیں۔ بلوچستان میں خواتین طالبات کے لیے پنک بس سروس کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے ایکس پر لکھا، مقصد خواتین طالبات کی آمد و رفت کو محفوظ اور باوقار بنانا ہے۔ خواتین کے لیے محفوظ ٹرانسپورٹ نظام اصلاحاتی ایجنڈے کا اہم حصہ ہے۔ بنجر اور سیم زدہ زمینوں کو شرمپ فارمنگ کے ذریعے پہلی بار قابل استعمال بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں سرگودا اور علی پور میں مجموعی طور پر 5600 ایکڑ شرمپ اسٹیٹ بنے گی، جس سے پنجاب کی برآمدات میں بڑا اضافہ ہوگا۔ منصوبے سے ہزاروں نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا سندھ سیکریٹریٹ کا دورہ، ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ 6 غیر حاضر سیکریٹریز کو نوٹس جاری کرنے کا حکم، وضاحت طلب کر لی۔ محکمہ بلدیات، خوراک، فارسٹ، ثقافت، لیبر اور لائف سٹاک کے سیکریٹری غیر حاضر تھے۔ سرد ہواؤں کا راج، بالائی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ جنت نظیر وادی سوات کا حسن بھی دوبارہ۔ قدرتی نظاروں کے مزے لینے سیاح کھچے چلے آئے۔ مانسہرہ میں برف باری نے شوگران، ناران کاغان کی خوبصورتی میں رنگ بھر دیے۔ چمن سمیت شمالی بلوچستان میں برف باری کے بعد ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی، پارا -1 تک گر گیا۔ چترال میں برف باری کے بعد ہر سمت سفیدی پھیل گئی۔ آزاد کشمیر کے علاقے باغ میں برف باری سے قدرتی حسن دوبالا ہو گیا۔ کراچی، کوئٹہ، لاہور سمیت مختلف شہروں میں بھی ٹھنڈی ہوائیں۔ افغان طالبان رجیم کا امدادی رقوم پر قبضہ، بدترین کرپشن کا پردہ چاک۔ افغان جریدے ہر صبح کے مطابق قندوز میں افغان طالبان نے ضرورت مندوں کے لیے امداد کا نصف حصہ ہڑپ کر لیا۔ سعودی کنگ سلمان ریلیف سینٹر نے امداد فراہم کی تھی۔ امریکی اسپیشل انسپیکٹر جنرل فار افغانستان ری کنسٹرکشن کی رپورٹ کے مطابق افغان عوام کے لیے بین الاقوامی امداد $10 بلین پہنچی، سب سے زیادہ امریکہ نے فراہم کی۔ $293 ملین دہشت گرد نیٹ ورکس کے ہاتھ لگ چکے۔ امریکہ افغانستان کے لیے تمام امداد مکمل طور پر معطل کر چکا ہے۔ وعدہ کرتا ہوں آپ سب کا تحفظ کروں گا۔ نیو یارک کے نو منتخب پہلے مسلم میئر زہران ممدانی کا حلف برداری کے بعد شرکاء سے خطاب، کہا آج شہر کے لیے نئی صبح کا آغاز ہے اور صرف عمل ہی ذہنوں کو بدل سکتا ہے۔ نیو یارک کے شہریوں کے ساتھ ہر مشکل میں کھڑا رہوں گا۔
زہران ممدانی نے اپنے دادا اور دادی کے زیر مطالعہ قرآن پاک پر عہدے کا حلف اٹھایا۔ رکن کانگریس سینیٹر برنی سینڈرز نے ان سے حلف لیا۔ مقبوضہ کشمیر میں فلسطین سے اظہار یکجہتی مودی سرکار سے برداشت نہ ہوئی۔ جموں کشمیر چیمپئنز لیگ میں ہیلمٹ پر فلسطینی جھنڈے کا اسٹیکر لگانے پر فرقان بھٹ پر پابندی عائد۔ جھنڈا لگانے پر پولیس نے فرقان کو تفتیش کے لیے بلا لیا۔ انڈر 19 ٹرائی سیریز میں پاکستان ٹیم تیسرے گروپ میچ میں افغانستان کے مد مقابل، پاکستان کی بیٹنگ جاری۔ زمبابوے انڈر 19 ٹیم پہلے ہی ٹرائی سیریز کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی۔ اور پاکستانی نژاد آسٹریلوی بلے باز عثمان خواجہ کا انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ اپنا آخری میچ سڈنی میں انگلینڈ کے خلاف کھیلیں گے۔ الوداعی پریس کانفرنس میں کہا، کیریئر کے دوران نسلی امتیاز کا سامنا کیا گیا۔ کہا گیا، پاکستان کا مسلمان کرکٹر ہوں، کبھی آسٹریلیا کے خلاف نہیں کھیلوں گا۔